اس نے ایک مانگنے والے کو جھٹ سے کچھ نکال کر دے دیا. میں نے کہا کہ بھائی دیکھ بھال کر دینا چاہیے, یہ فراڈ لوگ ہوتے ہیں اور عام انسان کے جذبہ نیکی کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. فرمانے لگے, آپ نے بجا فرمایا, میں پہلے ایسا ہی کرتا تھا, پھر ایک واقعے نے میری دنیا بدل کر رکھ دی. میں دھرم پورہ لاہور میں اپنے گھر سے سائیکل پر نکلا تھا کہ ٹھیکیدار سے اپنے بقایا جات وصول کر لوں. میں اسٹیل مل فکسر تھا اور ایک کوٹھی کے لینٹر کے پیسے باقی تھے, مگر ٹھیکیدار آج کل پر ٹرکھا رہا تھا. میں سائیکل پر جا رہا تھا کہ ایک شخص اپنا بچہ فٹ پاتھ کے کنارے لٹائے ہسپتال پہنچانے کے لیے ٹیکسی کا کرایہ مانگتا پھر رہا تھا. وہ کبھی کسی پیدل کا بازو پکڑ کر ہاتھ جوڑ دیتا, میرا بچہ بچا لیں, مجھے ٹیکسی کا کرایہ دے دیں, تو کبھی موٹر سائیکل والے کو ہاتھ دے کر روکتا, کبھی کسی کار والے کے پیچھے بھاگتا کہ وہ کار میں اس کے بچے کو ہسپتال پہنچا دے. کوئی رکتا تو کوئی نہ رکتا, جو رکتا وہ بھی اسے گھور کر دیکھتا, اور آپ والی سوچ سوچ کر اسے ڈانٹتا, کام کر کے کھانے کی نصیحت کرتا اور آگے نکل جاتا. میں جو سائیکل سائڈ پر روکے ایک پاؤں زمین پر ٹیکے اس کا تماشا دیکھ رہا تھا, اچانک اس کی نظر مجھ پر بھی پڑی. اس نے میری سائیکل کا ہینڈل پکڑ لیا, بھائی جان خدا کے لیے میرے بچے کی زندگی بچا لی, اس کو سخت بخار ہے, آپ نیچے اتر کر اس کو دیکھ تو لیں, آپ کو یقین آ جائے گا, آپ دیں گے تو شاید کسی اور کو بھی اعتبار آ جائے, مگر میں بھی آپ کی طرح سوچ رہا تھا. پھر جس جارحانہ انداز میں اس نے میری سائیکل کا ہینڈل پکڑ رکھا تھا, لگتا تھا کہ ادھر میں سائیکل سے اترا اور ادھر وہ سائیکل پکڑ کر بھاگ جائے گا. میں نے بھی اسے کام کر کے کھانے کی تلقین کی اور پچھلے جمعے میں سنی ہوئی حدیث اس کو بھی سنا دی, کما کر کھانے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے, اور اپنا ہینڈل چھڑا کر بڑبڑاتا ہوا آگے چل پڑا. حرام خور ہمیں بے وقوف سمجھتے ہیں. دو تین گھنٹے کے بعد جب میں بقایا جات وصول کر کے واپس آیا تو وہ ابھی اسی جگہ کھڑا مانگ رہا تھا. بچے کو اب وہ سڑک کے پاس لے آیا تھا اور اس کے چہرے سے کپڑا بھی اٹھا رکھا تھا, ادھاڑے مار مار کر رو رہا تھا. اب وہ بچے کے کفن دفن کے لیے مانگ رہا تھا. میں نے سائیکل کو روک کر پاؤں سے نیچے ٹیکا اور میت کے چہرے کی طرف دیکھا. پھول کی طرح معصوم بچہ زندگی کی بازی ہار گیا تھا. میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. میں نے جیب میں جو کچھ تھا بقایا جات سمیت سب بغیر گنے نکال کر باہر پھینکا, اور اس سے پہلے کہ اس کا باپ میری طرف متوجہ ہو سائیکل اس تیزی سے چلا کر بھاگا, گویا سارے لاہور کی بلائیں میرے پیچھے لگ گئی ہوں. میں گھر پہنچا تو میرا برا حال تھا. تھوڑی دیر بعد مجھے بخار نے آ گھیرا. بخار بھی کچھ ایسا تھا گویا میرے سارے گناہوں کا کفارہ اسی بخار سے ہونا تھا. گھر والے مجھے ہسپتال کے لیے لے کر نکلتے اور میں چارپائی سے چھلانگ لگا دیتا, مجھے ہسپتال نہیں جانا تھا. میں اسی بچے کی طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرنا چاہتا تھا. دو تین دن کے بعد بخار کو تو آرام آ گیا, مگر میں ذہنی مریض بن گیا. مجھے لگتا گویا میرا اپنا اکلوتا بیٹا جو تیسری کلاس میں پڑھتا تھا وہ اس بچے کے کفارے میں مر جائے. میں نے بچے کا اسکول جانا بند کر دیا. بیوی کے بار بار اصرار کے باوجود میں بچے کو اسکول تو کیا دروازہ کھولنے بھی نہیں جانے دیتا تھا. 40 دن گزر گئے تھے اور بچے کا نام اسکول سے کٹ گیا تھا. وائف نے اپنے بھائی سے بات کی جو دبئی کی کمپنی میں کیشئر تھا. اس نے مجھے باہر بلانے کے لیے پاسپورٹ بنانے کو کہا, مگر ایک تو میں شناختی کارڈ بھی پیسوں کے ساتھ نکال کر بچے کی میت پر پھینک آیا تھا, دوسرا میں خود بھی بچے کو اکیلا چھوڑ کر باہر نہیں جانا چاہتا تھا. وہ 40 دن قیامت کے 40 دن تھے. 40ویں دن 10 بجے کے لگ بھگ ہمارے گھر کا دروازہ بجا. دروازہ میں نے خود ہی کھولا اور سامنے اس بچے کے باپ کو دیکھ کر مجھے چکر آ گیا. مجھے لگا جیسے ہم دونوں آمنے سامنے کھڑے خلا میں چکر کاٹ رہے ہیں. درمیان میں بچے کا چہرہ بھی آ جاتا. میری کیفیت سے بے خبر اس باپ نے مجھے تپوچ لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا.
وہ کچھ کہنے کی بجائے میری ٹھوڑی کو ہاتھ لگاتا اور اسے چوم لیتا، جبکہ میں پتھر کا بت بنے اس کی گرفت میں تھا کہ اچانک مجھے جھٹکا لگا اور میری چیخ کچھ اس طرح نکلی جیسے کسی کو پانی پیتے وقت اچھو لگ جاتا ہے اور پانی اس کے منہ اور ناک سے بہ نکلتا ہے۔ میں اس بچے کے باپ کو سختی کے ساتھ سینے سے لگائے یوں رو رہا تھا، گویا اس کا نہیں بلکہ میرا بچہ مر گیا ہے۔ ہمارے رونے سے گھبرا کر پورا محلہ اکٹھا ہو گیا تھا۔ آہستہ آہستہ 40 دنوں کا غبار نکلا۔ اس کو میں گھر میں لے کر آیا، محلے والے بھی آ گئے تھے جنہوں نے اس آدمی سے بہت افسوس کیا۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنی جیب سے میرا شناختی کارڈ نکالا اور مجھے واپس کیا، پھر جیب میں ہاتھ ڈال کر کچھ پیسے نکالے اور میرا شکریہ ادا کر کے کہنے لگا کہ آپ کے پیسے بڑے برکت والے تھے، شاید آپ کے خلوص کی برکت تھی کہ میرے بہت سارے کام ہو گئے، سارے اخراجات کے بعد کچھ پیسے بچ گئے تھے، ان میں کچھ پیسے میں نے ادھار لے کر ڈالے ہیں، یہ آپ قبول کر لیجئے، باقی میں بہت جلد آپ کو واپس کر دوں گا۔ میں نے پیسے واپس لینے سے سختی کے ساتھ انکار کر دیا اور منت سماجت کر کے اسے پیسے رکھنے پر راضی کر دیا۔ اس کے بعد میں یہاں بطور اسٹیل فکسر آ گیا۔ میں جی جان سے کام کرتا تھا، چند ماہ میں ترقی کر کے فورمین بن گیا۔ 3 سال بعد میں نے سالے کی مدد سے اپنی کمپنی بنا لی۔ بعد میں نے سالے کی مدد سے اپنی کمپنی بنا لی اور اس بچے کے والد کو بھی اپنی کمپنی میں بلا لیا۔ آج وہ میری کمپنی میں فورمین ہے۔ اس بچے کے بعد اللہ نے اس سے 2 بیٹوں اور 1 بیٹی سے نوازا۔ میں اسے آپ سے ملواؤں گا، مگر اسے سائیکل والا قصہ مت بیان کیجیے۔ وہ آج تک نہیں پہچانا کہ میری سائیکل روک کر اس نے مجھ سے سوال کیا تھا۔ وہ مجھے ولی اللہ سمجھتا ہے جس نے اس بچے کی لاش دیکھ کر سب کچھ نکال کر دے دیا۔ قاری صاحب، اس دن کے بعد میں کسی کے ہاتھ کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ قاری صاحب، اس دن کے بعد میں کسی کا ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا۔ تھوڑا سا دینے سے نہ وہ امیر ہوتا ہے اور نہ میں غریب ہوتا ہوں، بس دل کو تسلی ہوتی ہے کہ میں اس بچے کا خون بہا ادا کر رہا ہوں۔ رہ گئی لوٹنے کی بات تو قاری صاحب، ہمیں کون نہیں لوٹتا؟ جوتے والا ہمیں لوٹتا ہے، کپڑے والا ہمیں لوٹتا ہے، سبزی اور گوشت والا ہم کو لوٹتا ہے۔ اتنا لوٹنے کے بعد اگر کوئی ہمیں اللہ کے نام پر لوٹ لے تو شاید حشر میں ہماری نجات کا سامان ہو جائے کہ یہ بندہ میری خاطر میرے نام پہ لوٹتا رہا۔